سو سال تو کیا سو لاکھ برسے وہ ناز کرے گا قسمت پہ. سبحان اللہ سو سال تو کیا سو لاکھ برسے وہ ناز کرے گا قسمت پہ جس نے بھی ہمارے مرشد کا جس نے بھی ہمارے مرشد کا وہ جان سا چہرہ دیکھا ہے جس نے بھی ہمارے مرشد کا وہ جان سا چہرہ